بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس, ہیئر آئی ایم مس عثمہ ملک. ویلکم ٹو اوور ایسٹ کوئی اسکول سسٹم گھٹ کی چینل. اسٹوڈنٹس, وی پرووائڈ یو آن لائن لیکچرس, سو کنسنٹریٹ ان یور اسٹڈیز. اسٹوڈنٹس, ہوپ یو آل آر فائن. سو اسٹے ہوم, اسٹے سیف اینڈ ہیلدی ٹو سیو پاکستان. Students, I am going to teach you social studies of class 3, lesson 11, government and people. Dear students, chapter ki starting mein ye batate hain ke kisi bhi country ko government ki zarurat kyon hoti hai. Students, kisi bhi state ko government ki zarurat is liye hoti hai ke mulk mein kya ho raha hai ya kya hona chahiye iske bare mein decision leti hai اور کام کرواتی ہے. بچوں, کون کون سے کام کرواتی ہے؟ جیسا کہ روڈس بنوانا, اسکول بنوانا, یا سبزی میں سے مثلاً کہ پیاز آنین کی پرائس بہت زیادہ ہوتی ہے تو اس کی سپلائی کو مینٹین کرنا اور قیمت کو بھی کم کرنا ہوتی ہے. گورنمنٹ لوگوں کو صحت اور تعلیم دیتی ہے. اسٹوڈنٹس, گورنمنٹ کا الیکٹرکسٹی کو سپلائی کرنا اور بھی بہت سے کام ہوتے ہیں گورنمنٹ کے, جیسا کہ گورنمنٹ اپنے لوگوں کو جابز بھی پرووائڈ کرتی ہے. بہت سے ایسے پروگرامز چلاتی ہے جسے لوگوں میں اویئرنیس پیدا ہوتی ہے. اسٹوڈنٹس, گورنمنٹ کسے کہتے ہیں؟ اٹ از پاور ٹو رول ان اے ٹیریٹری اکارڈنگ ٹو لا. گورنمنٹ ایک پاور ہے, کسی بھی اسٹیٹ کو قانون کے مطابق چلاتی ہے. آئیے بچوں, اپنی ٹیکسٹ کی طرف چلتے ہیں. ٹیکسٹ میں گورنمنٹ کی ڈیفینیشن ہے, گورنمنٹ از اے گروپ آف پیپل ہو ورکس ٹوگیدر ٹو رن اے سٹی, اسٹیٹ آر کنٹری. بچوں, لوگوں کا ایک گروپ ہوتا ہے جو مل کر کسی بھی شہر کو, کسی بھی ریاست کو یا ملک کو چلاتے ہیں. اسٹوڈنٹس, ہاؤ گورنمنٹ میکس, گورنمنٹ کیسے بنتی ہے؟ اسٹوڈنٹس, وی کاسٹ اور ووٹ ٹو الیکٹ اے گورنمنٹ. ہم ووٹ دیتے ہیں تو یہ گورنمنٹ بنتی ہے. اسٹوڈنٹس, اٹس اینڈ آف اور لیکچر, وی ہیو کمپلیٹیڈ اور لیکچر. اسٹوڈنٹس, یو مسٹ ریڈ اینڈ ریممبر دس لیسن. تھینکس فار لسننگ می. وی شیل میٹ سون ود اور نیکسٹ لیکچر. ٹیک کیئر آف یور سیلفس اینڈ یور فیملی. اللہ حافظ. گڈ بائے.